वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने सदारती निज़ाम हुकूमत को खारिज अज़ इम्कान करार दिया है। आज इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि हंगामी हालत नाफिज होगी, ना ही तहरीक अदम एतमाद या किसी लॉन्ग मार्च का कोई इम्कान है। उन्होंने कहा कि अपोजिशन के बड़े दावों के बावजूद हुकूमत ने गुज़िश्ता 3.5 साल में कौमी असम्बली और सेनेट से तमाम जरूरी बिल मंजूर करा लिए हैं। उन्होंने कहा कि उनकी खुसूसी दावत पर सऊदी अरब के वज़ीर दाखिला शहजादा अब्दुल अजीज बिन सऊद बिन नाइफ अगले हफ्ते पाकिस्तान का दौरा करेंगे। सऊदी वज़ीर दाखिला अपने दौरे के मौके पर सदर आरिफ अलवी, वज़ीर आज़म इमरान खान समेत आला हुकूमती और दिफाई ओहदेदारों से मुलाकात करेंगे। शेख रशीद अहमद ने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान का आने वाला दौरा चीन तारीखी अहमियत का हामिल होगा, जिसमें CPEC से मुतालिक उमूर पर बात होगी। PDM के लॉन्ग मार्च के हवाले से वज़ीर दाखिला का कहना था कि अपोजिशन गैर मौसर और सियासी तौर पर गैर फाल हो चुकी है। वज़ीर दाखिला ने कहा कि गुज़िश्ता 1 साल में मुल्क भर में 87 नए नादरा सेंटर कायम किए गए हैं। उन्होंने कहा कि सिंध में मज़ीद 13 पासपोर्ट दफातर का क़याम ज़ेर गौर है। 7 फरवरी को सऊदी अरब के वज़ीर दाखिला जो हैं प्रिंस अब्दुल अजीज़ बिन सऊद बिन नाइफ, वो यहाँ तशरीफ़ ला रहे हैं वज़ारत दाखिला की दावत पर। और सऊदी अरब से हमारे रिश्ते जो हैं वो बुलंद हैं, हमालिया से भी बुलंद हैं। और हम यकजान 2 कालिब हैं। वो यहाँ एक तशरीफ़ लाएंगे, ज़ोहराना यहाँ होगा। उसके बाद वो प्राइम मिनिस्टर साहब से भी मुलाकात करेंगे और सदर साहब से भी मुलाकात होगी उनकी, और फिर अहम शख्सियात से भी उनकी मुलाकात होगी। और कल ही प्राइम मिनिस्टर साहब चीन के अहम तरीन दौरे पे जा रहे हैं 3 से 6 तारीख तक। और मौजूदा जो इंटरनेशनल सूरत हाल है, जो बरसगीर की सूरत हाल है, और चीन से हमारा जो तल्लुक़ और रिश्ता है, और जो CPEC के मामलात हैं, ये सारे इंशाअल्लाह प्राइम मिनिस्टर के दौरे की मौजूदगी में वहाँ तय पाएंगे और ये एक तारीख़ी दौरा होगा। और 5 फरवरी को आपको मालूम है कि हम यौम यकजहती कश्मीर मनाते हैं, और ख़ास तौर पर लाल हवेली में मेरी दरख्वास्त होगी कि जो लोग तशरीफ़ लाएँ वो मास्क पहन कर आएँ। रिपोर्ट्स बड़ी डिस्कस हो रही है नवाज़ शरीफ साहब की। एक बदनसीब इंसान है कि जाली रिपोर्ट से गया और जाली रिपोर्ट से वहाँ क़याम करना चाहते हैं। दुनिया में ऐसा कोई लीडर नहीं है जो अपने मुल्क से भागे। 3 साल हो गए और ख़ुद कोरोना से, कल उन्होंने मेडिकल रिपोर्ट में किसी की टीवी पे देख रहा था, वो कह रहा है कोरोना की वजह से वो इलाज नहीं करा सके, और लोगों को कहते हैं कि कोरोना के लिए कोरोना में जुलूस की सूरत में इस्लामाबाद जाओ। लोगों को बीमारी में धक्का देना चाहते हैं, और ख़ुद इनको इतनी सेहत अजीज़ है, हालांकि बर्गर इस्लामाबाद में भी बड़े मशहूर है, कि वो ये बयान दे रहे हैं कि जी कोरोना की वजह से वो इलाज नहीं कर सके। और इमरान खान बहुत पहले ये कई मरतबा कहा कि 3 महीने अहम हैं, 1 महीना गुजर गया, 60 दिन और हैं। बड़े शौक से अपोजिशन आके शौक पूरा कर ले। अपोजिशन के तिलों में तेल नहीं है, अपोजिशन के रिंग पिस्टन बैठे हुए हैं, इनके प्लगों में कचरा फंसा हुआ है। आप देख लेना 27 फरवरी को भी और ज़्यादा 23 मार्च को भी ज़्यादा शौक जो आया हुआ है वो मौलाना फजलुर रहमान साहब को आया हुआ है। और मैं कल उनका बयान देख के बड़ा, वो इमरान खान को अशरफ गनी से मिला रहे हैं। वो बंदे खुदा इमरान खान ने तो तालिबान खान का लेवल दुनिया में ले लिया, और तालिबान के ख़िलाफ़ उस वक्त भी नहीं बोला बल्कि उनकी हमायत में रहा और ड्रोन हमलों की मुखालफत की। और मौलाना फजलुर रहमान साहब आप अशरफ गनी की से मिला रहे हैं इमरान खान को, और इमरान खान वो वाहिद आदमी है जो आज भी अफ़गानिस्तान में होने वाले इंसानियत के जो मसाइल हैं उसके ख़िलाफ़ वो आवाज़ उठा रहा है। थोड़ी सी मिनिस्ट्री मुझे कहती है कि आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और हमारी बात नहीं करते। 1 साल में हमने 87 नए नादरा के सेंटर खोले, सिंध में 23, पंजाब में 11,
KPK میں 16, بلوچستان میں 13, آزاد کشمیر میں بھی 13 اور گلگت میں 10 اور ICT میں 1, اور بیرون ملک ہم 13 نئے سینٹر جو ہیں 2022 میں کھولیں گے. اور میں سندھ کی خاص طور پر پہلی دفعہ کل میں نے سندھ گورنمنٹ سے بات کی ہے کہ 13 پاسپورٹ سینٹر ہم وہاں بنانا چاہتے ہیں. سندھ میں ہم نے 13 جگہوں کو لوکیٹ کر لی ہے, لیکن تاخیر سندھ حکومت کی طرف سے ہو رہی ہے. پیسے ہمارے پاس موجود ہیں, اور میں نے نادرا کے چیئرمین کو بھی کہا کہ وہ سندھ جائیں, اور پاسپورٹ والوں کو بھی کہا کہ وہ سندھ جا کے اس کو فائنل کریں. اور لاسٹلی ہم نے تمام چیف سیکرٹریز کو آج اور IGs کو خط لکھا ہے, اور فون پہ بھی ان کو کہا ہے کہ آپ امن و امان کی صورتحال سے الرٹ رہیں, کیونکہ امن و امان کی صورتحال جو ہے اس کے جو خدشات ہیں اس کے لیے ہم نے چاروں چیف سیکرٹریز کو اور IGs کو الرٹ کیا ہے کہ وہ ہر قسم کی صورتحال کے لیے بہتر منصوبہ بندی کریں. اور لاسٹلی جو میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ افواہیں دن بدن اڑائی جا رہی ہیں. میں ایز اے انٹیریئر منسٹر نہ کوئی صدارتی نظام آ رہا ہے, نہ کوئی ایمرجنسی ہو رہی ہے, نہ کوئی ڈھیل یا ڈھیل دی جا رہی ہے, نہ کوئی ڈھیل ہو رہی ہے, نہ کوئی ڈھیل ہو رہی ہے, اور نہ کوئی دھرنا ہونے جا رہا ہے, اور نہ کوئی عدم اعتماد ہونے جا رہا ہے. 4 باتیں میں کہنا چاہتا ہوں. نہ کوئی صدارتی طرز حکومت کی بات ہو رہی ہے, نہ ایمرجنسی کی کوئی بات ہو رہی ہے, نہ کوئی ڈھیل یا ڈھیل کی بات ہو رہی ہے, اور نہ ہی عدم اعتماد کی بات ہو رہی ہے. اگر عدم اعتماد کا کسی کو شوق ہے تو وہ پورا کر لے, بندے ان کو لانے ہیں. اور جو کچھ سینٹ میں ہو گیا ہے, جو کچھ قومی اسمبلی میں ہو گیا ہے, میں کسی کی تصحیح نہیں کرنا چاہتا, لیکن 3.5 سال میں ایک بھی بل ایسا نہیں ہے جس میں حکومت نہ جیتی ہو, سینٹ میں بھی اور قومی اسمبلی میں بھی. 5 منٹ میرے ہو گئے ہیں, سوال کر لیں جس نے 5-6 کرنے. جی سر. یہ کہا جا رہا ہے کہ دیکھیں TTP نے, میں سوشل میڈیا تو نہیں دیکھتا نا, TTP نے دہشت گردی کی واقعات میں اضافہ کیا ہے. اسلام آباد میں 2 ان کے دہشت گرد مارے گئے ہیں, اور ان 2 دہشت گردوں کے مارے جانے سے ہمیں 3-4 وارداتوں کا کلو ملا ہے. لیکن TTP سے کیونکہ اب بات چیت نہیں چل رہی, TTP جو ہے وہ ایسے مطالبے کر رہی ہے جو کسی منتخب عوامی حکومت کے لیے قبول کرنا ممکن نہیں ہے. تو اگر کوئی لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ پیدا ہوگا تو پھر اس کو اس طرح ڈیل کیا جائے گا. جی یس. دیکھیں, میں نے آج اخبار کی لیڈ سٹوریاں پڑھی ہیں کہ FIA کے تبادلے ہوئے ہیں, تو خیر ظاہر ہے DG FIA نے کیے ہوں گے. وہ کون ہے اور کون سے وزراء ان کو روکنا چاہتے ہیں مجھے اس کا علم نہیں ہے. روک صرف پرائم منسٹر آفس سکتا ہے, اور انٹیریئر منسٹری میں الحمدللہ تمام ادارے جو ہیں ان کے انچارج جو ہیں بااختیار ہے. اگر کوئی تبادلے ہوئے ہیں یا آگے ہونے جا رہے ہیں تو یہ DG FI کی ثوابدید ہے. پرائم منسٹر آفس سے مجھے ہدایت ہے کہ نادرا میں بھی جس دن لیٹر آگا کہ جو لوگ عرصہ دراز سے قائم ہیں, میں نے خود نادرا کے چیئرمین اچھے آدمی ہیں بہت, ان کو کہا کہ آپ سندھ میں نوٹس لیں, اور جو لوگ جس طرح FIA میں روٹیشن کی پالیسی ہوئی ہے 3 سال سے زیادہ نہیں رہے گا, اس طرح نادرا میں بھی کوئی نہیں رہے گا تھوڑے دنوں کے بعد. جی سر. اپوزیشن تو بڑی خوش ہوگی اگر آپ کو وزارت اطلاعات بھیج دی جائے. اپوزیشن نے کیا خوش ہونا, عمران خان کی خوش نصیبی ہے کہ اس کو ایسی اپوزیشن ملی ہے. دیکھیں تھکی ہوئی اپوزیشن ہے, کیا اپوزیشن ہے آپ مجھے بتائیں. ایک سوائے فضل الرحمان صاحب نے کل چمن میں
اسی طرح جلسہ کیا ہے. ہم تو ان سے گزارش ہی کر سکتے ہیں کہ بھئی دیکھیں معاملات جو ہیں سیکیورٹی کے بھی اہم ہیں, اور یہ میں اس میٹنگ میں شامل تھا جس نے بے نظیر شہید کو کہا کہ آپ نہ جائیں, میں شامل تھا اس میں, لیکن وہ بضد تھی کہ نہیں آپ شاید میرے جلسے کی وجہ سے نہیں. دیکھیں ایسی بات نہیں ہے, ہر ایک کو صورتحال سمجھنی چاہیے. اور آپ ہمیں ایجنڈا بتائیں اپوزیشن کیا کرنا ہے 23 مارچ کو یہاں. اگلے چوک پہ تو فوج کی ایکسرسائز ہوگی, J-10C جو ہے چائنا کے فلائی کر رہے ہوں گے, دنیا ان کو دیکھے گی یا ان شیروں کو دیکھے گی؟ جی بیٹے میں الحمدللہ یہاں خوش ہوں. اللہ کو پتہ ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پتہ ہے, لیکن مجھ سے کسی نے کوئی بات نہیں کی. اگر کبھی کسی نے کی تو اپنی گزارش کروں گا.